सा और करीब हो जाए मेरे। الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر، نحمده على نعم فضله وامتنانه ونير لطفه وبرهانه، لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا، ولم يلد فيكون مورثا هالكا، ولم يتقد دم هو وقت ولا زمان، ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان، جلت عظمته. والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود، سر الله في كل موجود، نقطة دائرة الوجود، صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود، أبي القاسم بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم، هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما کی تفسیر کے سلسلے میں تقریروں کا سلسلہ آج ختم ہو رہا ہے. توفیقات الہی نے بڑا کرم کیا کہ میں اس قابل ہی ہو سکا کہ مسلسل 28 دن آپ کو زحمت دوں اور آپ کی سماعت کے لیے تحفہ علم و فکر فراہم کروں. آج تقریر سلسلہ تفسیر میں آخر ہے اور کل جیسا کہ آپ کو معلوم ہے تفسیر پر تقریر نہیں ہوگی بلکہ حضرت ابو طالب کی یاد میں محفل منعقد ہوگی جس میں آپ بلند پایا افکار سماعت فرمائیں گے اور اس کے بعد حضب عادت آپ کی مسلسل زحمتوں کو پیش نظر رکھ کر یہاں کے کارکن وہ امام ضامن آپ کی نظر کریں گے جو ہر سال یہاں کا طریقہ ہے. آج میں آخری تقریر کر رہا ہوں اس لیے کچھ خلاصہ بھی ہے کچھ دعوت بھی ہے کچھ متصادم اور متخاصم افکار پر گفتگو بھی ہے اور پھر میرا سلسلہ کلام بھی ہے جہاں کل میں نے گفتگو کو ختم کیا تھا. بعد سرکار رسالت ماں صلی اللہ علیہ وسلم تفسیروں کا شوق ہوا مسلسل تفسیریں لکھی گئیں. ابن عباس نے تفسیر اپنی لکھی, قتادہ, مجاہد اور اسی طرح بعض اجلے صحابہ نے یہ چاہا کہ
मुश्किलात आयात को जमा करके उसको समझाने की कोशिश करें, मगर सब के सब उसी तरीके अमल पर मजबूर थे कि ये तफसीर कभी भी समझ में नहीं आ सकती जब तक के नुज़ूल न मालूम हो कि कहाँ आयत नाजिल हुई और शान नुज़ूल के साथ आयत की तफसीर को अहम समझा गया। फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता वो मुफस्सरीन भी आए जिन्होंने अपनी अपनी तफसीर कुरान को अपनी फिका के लिए और अपने मकतब फिका की नशर व इशाअत के लिए इस्तेमाल किया। शाफियीन ने तफसीरें लिखीं, मालिकी जीन ने तफसीरें लिखीं, हनफी उलमा ने तफसीरें लिखीं, हम्बली उलमा ने तफसीरें लिखीं, अपनी फिका पे जोर दिया। इसके बाद वो भी मुफस्सिर आए जिन्होंने ये देखा कि हुकूमत क्या चाहती है, जैसे कुर्तुबी, कुर्तुबी ने बनी उमैया के अफकार को तफसीर में दाखिल किया। ये औंदलुस का रहने वाला था, जान रहा था कि स्पेन में किस तरह से हुकूमत कायम हुई, तो उसने ज्यादातर जोर इस अमर पर दिया कि अफकार बनी उमैया के तफसीर में दाखिल हो जाएं। इसके बाद एक दौर आया फलसफे का कि जहां फलासफा ये चाहते थे कि कुरान को फलसफे के मिजाज में ढाला जाए, इस तरह से मुहियुद्दीन ने अरबी ने तफसीर की और जिस आयत को उन्होंने लिया उसमें न शान नजूल की जरूरत थी न किसी के नाम की जरूरत थी। वो अपने फलसफियाना अंदाज में और फिक्र तसव्वुफ में गर्क होकर सिर्फ दो ही बातों पर बहस करते हुए चले गए अपनी दोनों जिल्दों में कि ज़ात वाजिब से करीब कौन है, ज़ात वाजिब से बुद किसको हासिल है, और इस तरह से यह पूरी तफसीर खत्म हो गई। इसके बाद हमने उन मुफस्सरीन को भी देखा जिन्होंने सर्फ़ो नहो को समझाने के लिए तफसीर की, जैसे साहिब कशाफ कि अरब का इस्तेमाल क्या था, मुहावरा क्या था, अशआर किस तरह से मुकज़रमी अदब में कहे जाते थे, कुरान ने किन अल्फाज को इस्तेमाल किया, ये कशाफ के लिए था। बैजावी और दूसरे मुफस्सरीन ने इस अमर की कोशिश की के कशाफ से हटकर सीधा सा तर्जमा हो जाए और जहां वो जरूरत समझें इस अम्र की कि इस आयत से उनका मफाद हासिल होता है, तो उन्होंने अपनी तरफ से उसमें माना शामिल कर दिए। नारे जलवा। इसके बाद दौर आया तंतावी का, तंतावी ने तफसीर की और कोशिश ये की कि जितने साइंसी ईजादात हैं सबको कुरान से साबित किया जाए। इस तरह से तफसीर तंतावी साइंसी ईजादात पर मुश्तमिल होकर रह गई और उन्होंने ये बतलाया कि अगर गुफ्तगू खिलकत इंसान से है तो वो मैदे की साख पे बहस करते हैं, आंतों पर बहस करते हैं,
वो खून के दौरान पे बहस करते हैं, वो कल्ब की कैफियत पे बहस करते हैं। इस तरह तफसीर तो जखीम तैयार हो गई, मगर ये कि वो एक अलाहदा ही इल्म बनकर रह गया। इसके बाद रशीद रजाए मिस्री ने तफसीर की, इसकी 30 जिल्दें हैं। इन्होंने तो हद ही कर दी, इन्होंने तफसीर में कुछ तो तंतावी से लिया, कुछ कशाफ से लिया, और आखिर में चल के इन्होंने एक मरतबा फिर सीरत अव्वलिया पर लौटने की कोशिश की, और जहां जहां वो चाहते थे, जहां जहां वो चाहते थे कि मिस्र पर जो असर नहजुल बलागा का है उसको कम किया जाए, इसलिए उन्होंने अपनी तरफ से बात ऐसी चीजों का इजाफा कर दिया कि जहां वो सनद नहीं देते। ये रशीद रजाए मिस्री की खसूसियत है कि 30 जिल्दों की तफसीर है। फकुल तालो न दो अब ना व अब नाकुम व निसा ना व निसाकुम वन फुसन्ना वन फुसकुम की तफसीर करते हुए इन्होंने हवाला दिया इमाम सादिक और ये कहा कि इमाम सादिक ने कहा है कि अनफुसना का जब इस्तेमाल हुआ तो रसूल ने अजिल्ले सहाबा को भी साथ ले लिया और अपने साथ इतने सहाबी सात पैगंबर ले गए। ये रशीद रजाए मिस्री की कोशिश थी और उसका कोई हवाला नहीं, सनद नहीं, रावी का नाम नहीं, फकत ये कि इमाम सादिक से यह कौल हम नकल करते हैं। हिंदुस्तान की हद तक शाह अब्दुल कादिर देहलवी, शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी, डिप्टी नज़ीर अहमद और फिर आखिर में शेखुल इस्लाम मौलाना अशरफ अली थानवी ने तर्जमा किया, और तर्जमे के बाद ये चाहा कि जहां जहां वो मुनासिब समझें ये बतलाएं कि शान नुज़ूल क्या है, इस आयत का मतलब क्या है। अगर फिका के कहीं अहकाम आए तो अपनी फिका के मुताबिक उन्होंने अहकाम बतला दिए कि इसका मतलब ये है। सबसे अजीब तफसीर इस दौर में अहमदी भाइयों ने की और ये बतलाने की कोशिश की कि शुरू से लेकर अलिफ लाम मीम से लेकर वन्नास की सीन तक कुरान में जितने मोजज़ात का जिक्र है वो सब गलत हैं, वो मोजज़े नहीं हैं, बल्कि वो बाज़ चीज़ों के नाम हैं, बाज़ वाक़यात हैं, उसमें बाज़ इस्तेलाहात हैं, पत्थर का फटना, 12 चश्मों का निकलना, दरियाए नील का शक हो जाना, मूसा का लश्कर को अपने लेकर जाना, इब्राहिम का परिंदों को जिंदा करना, हजरत सालेह के लिए एक ऊंटनी का आना, उन्होंने कहा यह सब गलत है, यह सब बातिल है, कोई मोजज़ा नहीं है, कोई करक़यादत नहीं है, बल्कि इससे मुराद ये है, इससे मंशा ये है। और जहां जहां मुसलमानों को यह कहा गया हो कि बड़ी जन्नतें मिलेंगी और तुमको बड़ा आराम मिलेगा, बड़ा सुकून मिलेगा आकिबत में, वहां इस मुफस्सिर ने यह कहा कि ये जन्नत की बातें तो खैर हमको नहीं मालूम, मगर ये सब मुसलमानों का दुनिया में बुलंद होना है कि किसी दिन मुसलमान दुनिया में ताकतवर हो जाएंगे, कवि हो जाएंगे और सब पर गलबा पाएंगे। ये एक मुफस्सिर की रफ्तार है।
کہ جس کو ہم نے اب دیکھا اور اس کے بعد اب اپنی حد تک ہمارے مفسرین کا تذکرہ اس لیے لازم ہے کہ ان کا طریق عمل کیا تھا. تو تبیان سے لے کر محمد ابن حسن طوسی شیخ الطائفہ فضل ابن حسن طبرسی مجمع البیان برہان صافی نور الثقلین اور پھر اسی طرح سے تفسیر ابو الفتوح رازی تفسیر جرجانی تفسیر المیزان یہ ہمارے پاس جتنی تفسیریں آئیں ان سب کا ایک ہی طریقہ تھا اور وہ یہ کہ آیت یہ ہے ترجمہ یہ ہے. زیادہ زور دیا تو اس لفظ کا استعمال یہ ہے انشقاق اور اس طرح سے مصدر سے یہ مشتق ہے اور آگے بڑھ کر اس کے لیے قول معصوم یہ ہے تو اس طرح سے تفسیر قرآن میں دو راہیں ہو گئیں. میں نے ایک جائزہ لیا ہے آج تفسیر کا اور یہ بتلایا کہ اس وقت ہمارے پاس موجودہ دور میں ہمارے ہاتھوں میں جو تفسیریں ہیں اور چھپ رہی ہیں اس میں رضا شاہ پہلوی کی بیگم فرحہ پہلوی کے ایما سے زین العابدین رہنما ایک عجیب و غریب تفسیر کر رہے ہیں اور دوسری تفسیر المیزان ہے. دونوں خاتمے کے قریب ہیں اور آخری سوروں پر دونوں تفسیریں پہنچ گئی ہیں. میزان کی 19 جلدیں شائع ہو چکی ہیں اور 20ویں جلد کا انتظار ہے. ان سب پر نظر غائر ڈالنے کے بعد کوئی تعلی نہیں, کوئی خود ستائی نہیں, کوئی اپنے آپ کو پہچنوانا نہیں, بلکہ طالب علم کا کام ہی یہ ہے کہ جب آپ کو دعوت دے کسی مسئلے میں تو ظاہر ہے اس کی نظر ہر منزل پر رہے کہ تفسیر میں کس نے کیا کیا ہے. تو یہ تفسیریں اس وقت بھی تیار ہو رہی ہیں. آیت اللہ العظمیٰ آغائے ابو القاسم قوئی نے تفسیر شروع کی مگر تفسیر صرف مقدمہ تفسیر قرآن لکھ سکے, آگے نہ پڑھ سکے. سورہ حمد کی تفسیر کی اہم ترین کتاب اس دور کی ہے یہ مقدمہ جو آیت اللہ قوئی کا ہے. اسی طرح سے ہمارے پاس جتنی تفسیریں موجود ہیں وہ تفسیریں بالکل اپنے لیے ایک راہ الگ رکھتی ہیں کہ یہ آیت ہے, یہ معنی ہے, یہ مشکل الفاظ ہیں, یہ قول معصوم ہے, اور اس طرح سے وہ آگے بڑھ گئے. تو ظاہر ہے کہ اب ان تفسیروں کو پڑھنے والا اپنی کسی تفسیر میں جو اس دور میں لکھی جا رہی ہو, وہ ان تفاسیر سے ناممکن ہے کہ مدد لے, اس لیے کہ وہ نہیں چاہتے کہ پورے قرآن میں کہیں کسی معصوم کا نام آئے. آپ کو تعجب ہوگا کہ محمد علی تفسیر قرآن کرتے ہیں اور یہ احمدی ہیں اور سارے قرآن میں حاشیے میں ایک مقام پر امام حسن کا نام آیا ہے. اور والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس کی تفسیر میں جارج سیل کے حوالے سے انہوں نے امام حسن کے ایک واقعے کو بیان کیا کہ کنیز نے گرم گرم پانی کا پیالہ
जब उसके हाथ से संभल न सका तो वो हजरत के लिबास पर गिर पड़ा, घबरा के कहा वल काज़मीन अल-ग़ैब। आपने कहा मैंने गुस्सा तो नहीं किया। उसने कहा वल आफीन अन-नास। आपने कहा मैंने तुझे आजाद कर दिया। उसके बाद उसने कहा कि खुदा एहसान करने वालों का सिला देता है। आपने इनाम दिया और उसको रुख्सत किया। इस वाकये को जॉर्ज सेल ने लिख के कहा है कि ये अखलाक इंसानी का कामिल तरीन नमूना है। मजबूर हो के मोहम्मद अली ने सिर्फ एक मकाम पर लिखा। और दूसरे मकाम पर कुरान में मैंने आप लोगों से कहा है, मगर याद रखने की कोशिश कीजिए, दूसरे मकाम पर इस पूरे कुरान में एक मरतबा जनाब फातिमा का नाम आया है। और वो इस तरह से आया है कि अल्लाह के रसूल ने बहुत सी शादियां की मगर किसी को औलाद नहीं हुई। उसकी वजह यह थी कि एक बीवी की एक बेटी की औलाद से इस्लाम में इतने फिरके हो गए, अगर तमाम बीवियों को औलाद हो जाती तो इस्लाम पहचाना भी नहीं जाता। ये इस तरह से उन्होंने इस जुमले को लिखा और अपना हक अदा कर दिया ये बतलाने के लिए कि तसव्वुरात क्या क्या हैं। ये मुख्तसर सी तमहीद आखिरी तकरीर में जरूरी थी सिर्फ इतना बतलाने के लिए कि कुरान की तफसीर दो धारों पर है, दो रास्तों पर है, दो जुदागाना तरीकों पर है। इनके दो अलग अलग मसलक हैं। एक मसलक ये है कि उस सतह को बाकी रखो जिस सतह को हम अपने से ज्यादा बुलंद नहीं देखना चाहते। दूसरी कोशिश ये है कि सतह रहे या न रहे, ये देखो कि कौल मासूम क्या है, इरशाद मासूम क्या है। और इस तरह से ये तफसीरें लिखी जा रही हैं और जब तक के कुरान बाकी है तफसीरों पर काम होता रहेगा, इसलिए कि यह मौजज़ा है। और अगर मौजज़ा समझ में आ जाए तो फिर मौजज़ा बाकी नहीं रहता। इसलिए अब इस पर काम और होगा, बहुत होगा, ज्यादा होगा। जो चीजें अब तक छिपी हुई हैं वो सामने आएंगी। देखिए यहां तक पहुंचने के बाद जाहिर है कि मैं अपने सिलसिले कलाम से मजबूत हो रहा हूं। सूरह फतह की इस आखिरी आयत की तफसीर में जो मुंशगाफियां हुई हैं वो अल्लाह की शान नजर आती है, हैरत होती है कि इस तरह की भी तफसीर होती है। लेकिन आपके इल्म इत्तला के लिए मुझे कहना जरूरी है, मगर पहले जरा उस आयत पे गौर कर लें। हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा व दीनिल हक लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ले, जिसने अपने रसूल को हिदायतों के साथ नाजिल किया, दीन हक के साथ नाजिल किया, यह तय किया कि दीन तमाम अदियान पर गालिब हो जाए, दीन तमाम मदियान पर गालिब हो जाए। वह कफा बिल्लाह शहीदा, और खुदा शहीद है, काफी है शहादत के लिए, गवाही के लिए। दीन ने आज तक गलबा नहीं पाया है, तमाम मदियान पर दीन ने गलबा नहीं पाया है, एक दिन उसको गलबा पाना है अगर ये आयत सही है। इसलिए अरसला रसूलहू बिलहुदा के साथ उन हस्तियों का होना जरूरी है जो वल्लज़ीन माहू की मंजिल पर आकर दीन को दर्जे इत्माम पर पहुंचा दें,
और उसको गलबा दें और आवाज दी जाए यमलौल अर्ज किस्तम व अदला कमा मुलियत जुल्मम व जौरा के जमीन को अदल से मामूर कर देगा जैसे कि जमीन जुल्म से भरी हुई होगी। और उसके बाद कल की गुफ्तगू थी, नाम लिया खत्मी मर्तबत का और कहा रसूलुल्लाह, सूरह फतह है। रसूल बड़ी अजियतें उठा चुके मक्के वालों के हाथों और मक्के वाले ये समझते थे कि रसूल गलती पर गलती कर रहे हैं, तो इरशाद हुआ कि ये जो उनकी निगाह में तेरा ज़म्ब है हमने अब इस पर पर्दा डाल दिया, अब ये लोग पलट के नहीं पूछेंगे जब इतना माल गनीमत मिलेगा, जब इतनी हुकूमत मिलेगी, जब इतना इख्तदार मिलेगा तो फिर कोई पूछने वाला नहीं होगा कि तेरा आगाज क्या था, तूने इनके साथ क्या सुलूक किया। यहां से आयत शुरू हुई कि फतह मुबीन तेरे लिए है। सुलह हुदैबिया का तस्करा आया, सुलह हुदैबिया में जहां तन्हा लफ्ज मोहम्मद लिखा गया, सुलह हुदैबिया में जहां सिर्फ जिसमें का अल्लाहुम्मा लिखा गया, रहमान और रहीम नहीं लिखा गया, उस आयत को खत्म करने के लिए, उस सूरे को खत्म करने के लिए ये लाजिम था ज़ात वाजिब पर के पैगंबर का पूरा नाम लिखा जाए, लकब लिखा जाए, खिदमत लिखी जाए। इसलिए बड़ी कुव्वत के साथ कहा मुहम्मदुन रसूलुल्लाह। वल्लज़ीना माहू, वो लोग जो उनके साथ हैं। अब इसके बाद मुफस्सरीन अपने अपने रंग पर आए, उन्होंने कहा अशिद्दाउ अलल कुफार से ये मुराद हैं, रुहमाउ बैनहुम से ये मुराद हैं, तराहुम रुक्कअन सुज्जदा से ये मुराद हैं, और यब्तगूना फजलम मिनल्लाही व रिज़वाना से अली मुराद है। यानी ये चार तकसीम कर दी हिस्सों में और चौथी मंजिल पर फकत फजल इलाही का हामिल अली को बना दिया। और ऐसा मालूम हुआ कि न उनको अशिद्दाउ अलल कुफार से काम है, न रुहमाउ बैनहुम से काम है, न तराहुम रुक्कअन सुज्जदा से काम है, का अली यब्तगून फज़लम मिनल्लाह व रिज़वाना की मंजिल पर हैं। यह ख्वाजा अब्दुल्लाह अंसारी की वो मशहूर तफसीर है जिसकी 10 जिल्दें दानिशगाह तेहरान ने शाया की हैं, मैं उसकी नवी जिल्द से पढ़ रहा हूँ। उन्होंने कहा कि अली इस मंजिल पर हैं, यब्तगून फज़लम मिनल्लाह व रिज़वाना, अल्लाह का फजल चाहते हैं, अल्लाह की रजा चाहते हैं। बहरहाल कोई आदमी अगर किसी मकाम पर भी अड़ जाए और साबित कदम हो जाए कि बस यही तय करेंगे कि अब फजल इलाही इसी के साथ है, तो खैबर में यह फजल इलाही रहा, खंदक में यह फजल इलाही रहा, हुनैन में यह फजल इलाही रहा, बद्र में यह फजल इलाही रहा, और अब जो मुस्लिम मुअर्रिकीन लिखे जा रहे हैं कि अल्लाह के फजल से कामयाबियां हुई, तो अल्लाह का फजल गोया अली का नाम। ये इनका नाम है, सीमाहुम फी वुजूहिहिम मिन अथरि सुजूद, वो तमाम लोग हैं जो रसूल के साथ नमाज पढ़ते थे, जो रसूल के साथ खड़े होते थे। जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी से
नमाज का हाल पूछा गया कि कैसे कैसे नमाजी थे, तो मुस्कुरा के कहने लगे न पूछो तो बेहतर है। जब जोर दिया कि आखिर कोई तो वाकया तुमको याद होगा, कहा मुझे क्या याद है, कुरान याद दिलाता है और सूरह जुमा में याद दिलाता है। फ़ाइज़ा राउ तिजारतन औ लहवन फज़ू इलैहा व तरकू का कायमा। नमाज जुमा तू पढ़ा रहा था और तिजारत के काफिले बाजे बजाते हुए आए, तो तेरी नमाज छोड़ के सब भाग गए और तू अकेला हो गया। जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी कहते हैं कि भरी मस्जिद में कुल 12 रह गए, उनमें से मैं भी एक था। इसके बाद किसी और को ये तौफीक ही नहीं हुई जो मुड़ के कहता मैं भी था। जुमा है 62वां सूरा है कुरान का, इसकी तफसीर कीजिए तो पता चलेगा कि किस मकाम पे आप हैं। 61वां सूरा सूरह सफ है, उसके बाद जुमा है। जाहिर है इरशाद होता है कि नमाज के आलम में ये नहीं कहा कि खुतबा पढ़ रहे थे आप चलो उठ के जाएंगे, ये नहीं कहा कि आप तकरीर कर रहे थे लोग चले गए, ये नहीं कहा कि आप कुछ नसीहतें कर रहे थे लोग चले गए, नहीं। तरक्कू का कायमा, अभी तू क़याम के आलम ही में था, क़याम ही के आलम में था कि सिर्फ 12 आदमी रह गए। तो क्या हैरत की बात है कि जैसी नमाज वैसी जंगे नहरवान। वहां 9 रह गए, 10 रह गए, यहाँ 12 रह गए, कोई फर्क नहीं है बंदगी में और जिहाद में, तो फिर कैसे फर्क ला रहे हैं। अशिद्दाओ अलल कुफार और सीमा हम फी वुजूहिहिम मिन अथरि सुजूद में, नहरवान को भी हमने देखा और जुमे की नमाज को भी हमने तो अब इस एतबार से अगर ये सारे सिफात मुख्तलिफ हिस्सों में बांट दिए जाएं तो उन आयतों को क्या करेंगे, उन आयतों को क्या करेंगे जो कुरान में दूसरे मकामात पर मौजूद हैं कि जहां सजदों का ये आलम है, जहां जिहाद का ये आलम है, जहां फजल व रिजवान इलाही को ढूंढने का ये आलम है, कि हर मंजिल पर हैरानी सी हैरानी होती है। मैं आपकी फिक्र पर ज्यादा बार नहीं डालूंगा, मगर मैं चाहता था कि ये तकरीर बहर सूरत आप महफूज करें, समझने की कोशिश करें। मुझे उज्र नहीं है, मुझे उज्र नहीं है। अच्छा तकसीम कर दो, तकसीम कर दो। अशिद्दाओ अलल कुफार, ये रहमाओ बैनहुम, ये तराहुम रुक्कान सुजदा, ये और चौथी मंजिल पर यब्तगून फज़लम मिनल्लाहि व रिज़वाना, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। मगर उसकी मिसाल जो कुरान ने दी है वो तकसीम करके नहीं दी है। जरा मिसाल को अब समझिए, ज़ालिका मसलहुम फित तौरात, तौरात में तो ये तस्करा है, वो मसलहुम फिल इंजील, और इंजील की मिसाल ये है कज़रइन, के जैसे
तुक्म को रखा गया, अखरज शताहू, वो तुक्म फटा, बालियां नजर आई, फाजरहू, वो दरख्त बड़ा, फस्तगलसा, उसकी जड़ें मजबूत हुई, फस्तवा अला सूके ही, अब उसकी शाखें फैली, एक तुख्म, एक दरख्त, एक सिलसिला, एक ही शजर की शाखें, न ये न वो न वो। क्या होगा, आयत मुकम्मल है, ज़ालिका मसलहुम फित तौरात, वो मसलहुम फिल इंजील का ज़रइन अखरज शताहू फाज़रहू फस्तगलसा फस्तवा अला सूक़िही युजिबु ज़र्रा, किसान देख के अब खुश हो गया, क्या खेती है, क्या दरख्त उभर आया है, और फिर ले यकीना बेहिमिल कुफार, और काफिर जलने लगे कि जैसे दरख्त ये फूल रहा है फल रहा है, तो इंजील में जो मिसाल है उसने तौरात की हकीकत को वाज़ह कर दिया। तौरात पहले आई, इंजील बाद में आई, इंजील ने बतलाया कि मुख्तलिफ दरख्त नहीं है, ये एक ही दरख्त है जो इस तरह से बढ़ रहा है, शजर शजर नबुव्वत है, शजर शजर रिसालत है, शजर शजर विलायत है, ये इब्राहिम की दुआ है, ये इस्माइल का ख्वाब है, ये वो घराना है कि तनाव सकत हम कराओ ए मुल असलाब इलाओ मुतह अराउतिल अरहाम, यही वो मंजिल है जहां करीम सुल्बों ने इस नूर को ताहिर रहमा में मुंतकिल किया है। मैंने आवाज ही में इस अमर की कोशिश की कि आवाज बुलंद न हो, मैं अपने आप पर जहमत न लूं ज्यादा, फकत इसलिए कि आज जरा कुछ देर तक आपको सताना चाहता हूं। जब तक बहस खत्म न हो जाए, सूरा खत्म न हो जाए, तशनगी मुझे भी रहेगी, आपको भी रहेगी। मालूम नहीं मेरे टेप रिकॉर्डर्स का क्या आलम है, कितनी जगह है। बहरहाल अब वो होशियार रहें और देख समझ के टेप करें। अब आपने देखा पहली हिफाजत की, वल्लज़ीना माहू कहकर मईयत बा, उसके बाद जब नाम लिया तो इल्म इलाही में था कि सिफात कहीं तकसीम न हो। अब एक नई बात की और कहा कि ये सब कुछ दुरुस्त, ये सब कुछ दुरुस्त, वो उनके साथ हैं, काफिरों पे सख्त हैं, आपस में रहीम हैं, कभी रुकू में हैं कभी सुजूद में हैं, फजल इलाही के तालिब हैं। और फिर जाहिर है कि तौरात में यह मिसाल है, इंजील में यह मिसाल है, मगर हबीब वादल्लाहुल्लज़ीना, खुदा ने वादा यह किया है, काफी था ये कि वल्लज़ीना माहू, मगर अब बहस माहू की नहीं, आयत खत्म नहीं हुई, अब बहस आ रही है वादल्लाहुल्लज़ीना आमनू,
اللہ نے اب وعدہ کیا ہے ایمان والوں سے, وہ عمل الصالحات اور جنہوں نے نیک کام کیے, منہم ان میں سے, یہ تیسری تہذیب, یہ من تبعیضیہ ہے, من بیانیہ نہیں ہے. من بیانیہ بغیر ضمیر کے آتا ہے, من تبعیضیہ کے لیے ضمیر آ جاتی ہے, یا ضمیر موجود ہے. وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم, ان میں سے, سب کے سب نہیں. یہ بحث صاحب میزان نے کی ہے, اپنی طرف سے ایک لفظ نہیں, رائے نہیں, قیاس نہیں, کچھ نہیں, علماء کی بحث ہے. وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم, بھائی نہ آمنو کی ضرورت تھی نہ عمل الصالحات کی ضرورت تھی, جب والذین معہ تھا ختم ہو گیا. اتنی تعریف کر کے آ رہے ہیں نا, حکم ہوتا کہ یہ جنت میں جائیں گے, نہیں, ان میں سے جو ایمان اور عمل صالح میں کامل ہوں گے, منہم مغفرتن و اجرا عظیما ہوں گے, اشداء علی الکفار بھی ہوں گے, رحماء بینہم بھی ہوں گے, تراہم رکعان سجدا بھی ہوں گے, یبتغون فضلا من اللہ و رضوانا بھی ہوں گے, سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود بھی ہوں گے, اور بندگی کا یہ عالم ہوگا کہ رات رات بھر جاگ کے سجدے کریں گے, روزے کا یہ عالم ہوگا کہ ہر روز روزہ رکھیں گے, پیشانیوں کا یہ عالم ہوگا کہ زخمی ہوگی اور پھر نہروان کا میدان ہوگا. آپ کو بولا میں اب تفصیل کی ضرورت نہیں, سب عرض کر چکا ہوں. وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرۃ واجرا عظیما. تو آپ نے دیکھا والذین معہو, وہ لوگ جو ساتھ. تو اب کل کی گفتگو یہ تھی کہ معہو میں اگر کسی اور کو پہلے پیش کیا گیا ہے, کسی اور کا تعارف کیا گیا, تو ہمارے پاس فلسفے میں ایک لفظ ہے, نوجوان بچے یاد رکھیں, سنخیت, سین نون خے یہ تے, سنخیت. سنخیت یعنی سطح کا برابر ہونا, اصل کا برابر ہونا, اوریجنل ایک ہونا, فطرتن یکساں ہونا, ایک کا دوسرے میں ضم ہونا, ایک کا دوسرے میں گھل مل جانا, اس کو کہتے ہیں سنخیت. نبی کی سنخیت یہ ہے ماہو کی منزل پر کہ الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل یأمرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر ویحل لہم الطیبات ویحرم علیہم القبائس ویضع عنہم اسرہم والاغلال التی کانت علیہم فالذین آمنوا به وعزروہ ونصروہ واتبعوا نور الذي انزل معه. یہ کل گفتگو ہو چکی تھی, آج ارادہ کر رہا ہوں. وہ نبی رسول جو تم پہ احسان کرتا ہے, تمہارے بار کو کم کرتا ہے, تمہاری پریشانیوں کو دور کرتا ہے, حلال کو حلال اور حرام کو حرام قرار دیتا ہے, جو اس پہ ایمان لائے اس کی مدد کریں اور پیروی کریں, پیروی کریں اس نور کی جو اس کے ساتھ نازل ہوا. دیکھیے بڑی عجیب بات ہے, انزل ماہو, وہ نور جو نبی کے ساتھ نازل ہوا,
نبی نور کے ساتھ نہیں آیا، یعنی نبی کے لیے نہیں کہا گیا کہ نبی کو ہم نے نور کے ساتھ نازل کیا، نہیں، نور کو نازل کیا نبی کے ساتھ۔ اولئک هم المفلحون، وہ لوگ فلاح پانے والے ہیں۔ اب یہاں منہم نہیں ہے، دیکھیے علمی گفتگو ہے، اس آیت میں منہم نہیں ہے۔ والذین آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذی انزل معه، ایک ہی شخص لگا دی اور اس نور کی پیروی کریں جو ساتھ نازل ہوا ہے، جو ساتھ نازل ہوا ہے، انزل معه، اولئک هم المفلحون، بس وہی فلاح پانے والے ہیں۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ ساتھ کون آیا، ساتھ کون آیا۔ پہلے یہ دیکھو کہ یہ کب سے آیا ہوا ہے۔ اب دیکھیے یہاں سے ہم تھوڑی سی رحمت دیں گے، امام فخر الدین رازی تفسیر کبیر سورہ شعراء کی تفسیر کر رہے ہیں، اور ایک مقام آیا اور اس میں ایک مقام یہ تھا کہ جہاں ارشاد ہوا کہ وتوکل علی العزیز الرحیم الذی، اچھا آیت پوری سنیں گے پھر، تو اور دو آیتیں اوپر سورہ شعراء کی، اور دو آیتیں، یہ 126ویں آیت ہے، میں 124 سے پڑھوں۔ تو پہلے ارشاد ہوا کہ وانذر عشیرتک الاقربین، حبیب اپنے قرابت داروں کو ڈراؤ، اپنے نزدیک رہنے والوں کو، اپنے اقربا کو آگاہ کرو کہ تم رسول ہو گئے۔ والذین معہ میں عشیرتک الاقربین کی منزل پر کون کون تھے، اب بحث علمی شروع ہو، والذین معہ وانذر عشیرتک الاقربین واخفض جناحک لمن تبعک من المؤمنین، اور جو صاحبان ایمان میں سے تیری پیروی کرے اس کے لیے اپنے دوست کو جھکا دے۔ یعنی دعوت ذوال عشیرہ سے لے کے بت شکنی تک، وانذر عشیرتک الاقربین واخفض جناحک لمن تبعک من المؤمنین وإن نصوك منهم فقل إني بريء مما تعملون، اور ان میں سے اگر کوئی معصیت کرے تو تو بری ہو جا اور کہہ دے کہ میں تمہارے عمل سے بری ہوں، میرا تم سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ نبی کہہ دے کہ میرا تم سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور جو ساتھ دے پیروی کرے وہ اس منزل پر پیروی کرے کہ تمہارے دوش اس کے لیے جھک جائیں، اور تم یہ کہو سلم کا سلمی یا علی، حرب کا حربی یا علی، تم سے صلح مجھ سے صلح، تم سے جنگ مجھ سے جنگ۔ دیکھا بتلایا کہ کہہ دو کہ میں بری ہوں، اور وہ توکل علی العزیز الرحیم الذی، اور بھروسہ کر غالب رحیم پر، الذی یراک جو تجھے دیکھتا ہے، حین تقوم جب تو قیام کرتا ہے، وہ تقلب کا فی الساجدین، اور جب تو پلٹ
پلٹ کر سجدہ کرنے والوں میں آتا ہے. امام فخر الدین رازی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ اس آیت کے معنی ہی یہ ہیں کہ نبی کا نور آدم کی پیشانی سے چلا, نوح کے پاس آیا, ابراہیم کے پاس آیا, اسماعیل کے پاس آیا, اولاد اسماعیل کے پاس آیا, عبد المطلب کے پاس آیا. تو دیکھنا یہ ہے کہ جیسے جیسے امام فخر الدین رازی نام لیتے جا رہے ہیں کہ کس کس صلب میں آیا, وہاں یہ پوچھنا ہے کہ والذین معہ میں ساتھ جاؤں گا. یہ آغاز ہے, اب یہ آغاز ہے, یعنی کہاں سے ساتھ ہے, کہاں سے ساتھ ہے, اور دائرے کہاں تک ساتھ رہیں گے. حتی یردا علی الحوض, وہاں تک والذین معہ ساتھ جا رہے ہیں. تو اتنی سنخیت, اتنا گھل مل جانا, اتنا شیر و شکر ہو جانا, اور یہی وہ من, یہی وہ منزل ہے کہ سینائی سن وفات 525 ہجری, عجیب شعر گاؤ مرتضائی کہ کرد یزدانش. مرتضائی, مرتضی وہ کہ جس کے لیے یزدان نے یہ طے کر دیا تھا, مرتضائی کہ کرد یزدانش ہم رہے جان مصطفیٰ جان. مرتضی, یہ پانچ شعر یاد رکھنے کے قابل ہیں, میں نے کبھی پڑھا تھا. ظاہر ہے کہ عبادت کی راتیں ہیں, گزر جائے یہ وقت اس طرح سے. سینائی حنفی ہیں اور ظاہر ہے کہ وہ فقہ جعفری سے متعلق نہیں ہے, مگر جہاں انسان کسی علم کے کمال پر پہنچتا ہے تو پھر اس کو کمال سے محبت شروع ہوتی ہے, اور ایسی منزل پر سینائی ہو یا تار, رومی ہو یا اقبال, سب کا ایک ہی عالم ہے. اور یہی وجہ تھی کہ اقبال کا یہ عالم تھا کہ غزل پڑھ رہے تھے لاہور میں, عجیب شان سے غزل پڑھی اور کہا کہ بے اختیار کمالوں کا, خیالوں کا یہ ردیف اور قافیے تھے. اور ولی بھی, رند بھی, شاعر بھی, کیا نہیں اقبال, حساب ہے کوئی کمبخت کے کمالوں کا. معمول یہ رہے, ولی بھی, رند بھی, شاعر بھی, کیا نہیں اقبال, حساب ہے کوئی کمبخت کے کمالوں کا. پلٹ کے شعر کا سنا ہے میں نے, نجف میں بھی صورت سینہ کوئی مقام ہے غش کھا کے گرنے والا. حساب ہے کوئی کمبخت کے کمالوں کا, سنا ہے میں نے نجف میں بھی صورت سینہ کوئی مقام ہے غش کھا کے گرنے والوں کا. کیا, کس منزل پر نجف کو دیکھا, کون غش کھا کے گر گیا, کس کو تور بنایا. بہرحال
دراصل یہ وہ منزل ہے کہ جہاں انسان طلب کمال میں محبت کمال پیدا کرتا ہے اور اسی منزل پر سنائی نے کہا اے سنائی قوت ایمان مثنوی کہہ رہے ہیں خلفائے ثلاثہ کی تعریف کرتے ہوئے آ رہے ہیں اے سنائی قوت ایمان مدح حیدر بگو پس از عثمان از مدیحش مدایہ مطلق بے اختیار اب علی کا نام آیا از مدیحش مدایہ مطلق زہق الباطل از دجال سنائید قوت ایمان مد حیدر بگو پس از عثمان از مدیحش مدایہ مطلق زہق الباطل از دجال حق مرتضائی کے کرد یزدانش ہم رہے جان مصطفیٰ جانش والذین ماہو دونوں کی جان ایک ہے اب دیکھیے وہ کیسے والذین ماہو کو ثابت کرتے ہیں دو روندہ تو اختر گردوں دو چلنے والے جیسے دو ستارے ساتھ ساتھ چلیں دو برادر تو موسی و ہارون دو بھائی جیسے موسی و ہارون ساتھ ساتھ جائیں ہر دو ایک در ز ایک صدف بودن ہر دو ایک در دونوں ایک موتی ایک ہی صدف کے ہیں اس لیے کہ عبد المطلب کے پاس جب نور پہنچا فسارا نصفین نصفن فی عبداللہ و نصفن فی ابی طالب برادر چو موسی و ہارون ہر دو ایک در ایک صدف بودن ہر دو پیراوی شرف بودن آخری منزل میں نے سمجھایا کئی مرتبہ سمجھایا کہ فارسی میں لفظ بر بیرے پھل کے معنی ہے بر اس ثمر کا بر یہ ہے یعنی بر پھل تو بے اختیار کہا تو نبکشاد علم ہے در در تا نبکشاد علم ہے در در نہ دہد سنت پیمبر بر تا نبکشاد علم ہے در در نہ دہد سنت پیغمبر بر سنت علم چاہیے علی کا علی کا علم چاہیے دروازہ کھلے حیدر کے آخر میں در ہے پیغمبر کے آخر میں بر ہے کس سنت شعری سے کام لیا ہے تا نبکشاد علم حیدر در نہ دہد سنت پیغمبر بر تو یہ مقام ہے جہاں طلب کمال میں انسان سب کچھ بھول جاتا ہے کہ وہ کہاں ہے کس مقام پر ہے میں نے میر تقی میر کو کل پڑھا تھا دو بند پڑھے تھے دو بند اور سن لیجئے رہ ولائے علی کا خواہش مند رہ ولائے علی کا خواہش مند یہ ہے شیوا خدا رسول پسند رہ ولائے علی کا خواہش مند یہ ہے شیوا خدا رسول پسند تب کے ہرگز نہ رکھ زبان کو بند تب کے ہرگز نہ رکھ زبان کو بند پست کرنے کو مدعی کے بلند یا علی کہا کر نعرہ حیدری دب کے ہرگز نہ رکھ زبان کو بند پست
کرنے کو مدعی کے بلند عجیب چیز ہے. میں کتنی اس کی تشریح کروں, دیکھے ہم کو کسی سے کوئی کام نہیں ہے, کوئی کسی طرح سے حملہ کرے کسی کا ذکر چھیڑ دے. آپ اگر صرف یہی کہتے جائیں یا علی یا علی, سب کا جواب ہو گیا. پس کرنے کا مدعی کا بلند. یہ عبادت بریلوی کے دیوان سے پڑھ رہا ہوں, ملاحظہ فرما لیں. کوئی چٹکلا نہیں ہے جو باپ دادا سے آیا ہو, چھپی ہوئی کتاب ہے. یہ میں حوالہ دے رہا تھا, دیوان کلیات امیر موجود ہے. اور ایک بند عجیب و غریب کہا, سونپ رکھ اس کو اپنی موت و حیات, سونپ رکھ اس کو اپنی موت و حیات, رحمت صرف ہے علی کی ذات. ادب ہے, سونپ رکھ اس کو اپنی موت و حیات, رحمت صرف ہے علی کی ذات, بس ہے اس کی ولا برائے نجات, بس ہے اس کی ولا برائے نجات. باتیں یوں سو ہیں پر یہی ہے بات, یا علی یا علی. ظاہر ہے ہمارے پاس رقص نہیں ہے, ہمارے پاس وجد نہیں ہے, ہمارے پاس حال نہیں ہے, ہمارے پاس ہنگامہ آرائی نہیں ہے, مگر لذت عقلی ہے, لذت عقلی ہے. اور یہی لذت عقلی ہے جائیں غالب کو یہ کہنا پڑا کہ عاشقم کس نہ دانت کس نہ دانی اس قرد بیگانا, عاشقم لیکن نہ دانی اس قرد بیگانا. میں عاشق تو ہوں, کہیں آپ بے عقل کہیں گے مجھے, میں عاشق ہوں آپ بے عقل نہیں کہنا, اس لیے کہ ہوشیارم با خدا و با علی دیوانا. رد بھی گانا یارم با خدا بالی دیوانا. اور جب یہ کہہ دے کوئی کہ ہوشیار ہوں, خدا سے ہوشیار ہوں, یہاں دیوانگی ہے, یہاں دیوانگی ہے. تو اب دیوانگی جب کا اعلان ہو جائے تو پھر دیوانے سے کچھ نہیں پوچھتے, دیوانے سے کچھ نہیں پوچھتے کہ تیری تکلیف شرعی کیا ہے. اور اس مقام پر اس کو کہنا پڑا, مست ولائے حیدر دم ہم دم علی علی, ہر دو جہاں سے دل برم. یہ شمس تبریز ہے اور یہ آخری منزلیں ہیں. یاد دلانا چاہتا ہوں کہ میں اس کے ولاؤ میں مست ہوں اور بار بار علی علی کہہ رہا ہوں. مست ولاؤ حیدر دم ہم دم علی علی, لازمی نتیجہ یہ کہ دونوں جہان میرے دلبر کے لیے. دم محمد ہم علی علی, جانے جہاں نے من علی, روح رواں نے من علی, تازہ بہار گلشنم دم محمد ہم علی. میں
मेरी जान है, मेरी रूह है, मेरे गुलशन की बहार है। इसीलिए तो अली अली कहता चला जा रहा हूँ, शोले तूर कुल कफाओ शमा फुरूज इन नमा, शोले तूर कुल कफा, इकबाल ने तूर को डिफाइन नहीं किया था, शमशे तबरेज ने बतलाया कि तूर यह है कि जहां तजल्लियों में सिनकियत आए, कुल कफा बिल्लाही शहीदन बैनी व बैनकुम व मन इंदहू इल्मुल किताब। अरे मैयत रसूल की देख रहे हो, ये तो कहीं और मैयत है। चोले तूर कुल कफाओ शमा फुरूज इन नमा। अब इन नमा से मालूम नहीं क्या मुराद है, इन नमा युरीदुल्लाह युद्धवान को मुर्रिक है, या फिर और आगे बढ़कर इन नमाम रहू इजहारा शयन अकूल लहू कुन फयकून है। शोले तूर कुल कफाओ शमा फुरूज इन नमा नूर नुमाए जुलमतम, मेरे अंधेरे को नूर दिखलाने वाला नूर नुमा जुलमतम। दम हम दम अली अली गौहरे ताजे लावला, बोला बोला गौहरे ताजे लावला, ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला बल्लका। कितना वक्त चाहिए, मैं उन तमाम हदीसों को कहां पढ़ूं जहां दो ला इस्तेमाल किए गए। एक को आपको याद है ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला ज़ुल्फ़िकार, एक और भी याद रख लीजिए ला युहिब्बुक इल्ला मोमिन वला युबग़िदुक इल्ला मुनाफ़िक। गौहर ताज ला वला शाहिद पर्दा दना, शाहिद पर्दा दना, अरे एक ही तो गवाह है, शाहिद पर्दा दना जलवे बरक हैरतम, जलवे बरक हैरतम दम हम दम अली अली सुर सराए ला इला, सुर सराए ला इला नुक्ते बाए बिस्मिल्ला। सराए सराए ला इला नुक्ते बाए बिस्मिल्ला, ला इला की सरा का राज। अब ये शमसे तमरेज जाने और मौलाना रूम जाने, हमारा दखल नहीं है, हम नहीं जा सकते। सिर सराए लाओ इला नुक्ते बाए बिस्मिल्ला अव्वल नक्श वल कलम, नून वल कलम, वल कलम का पहला नक्श। देखा आपने मैयत कहां से शुरू हो रही है, नुक्ते बाए बिस्मिल्ला सिर सराओ इलाओ इला अव्वल नक्श वल कलम, दम हम दम अली अली। याद रखने की कोशिश कीजिए, मुमकिन है वाजिबुल वजूद, मुमकिन है वाजिबुल वजूद, वाजिब मुमकिनुल खुलूद। واجب ممکن الخلود ترجمے کے بغیر، ترجمہ صاحبان عقل پر، ممکن واجب الوجود واجب ممکن الخلود۔ تیسرا مصرع سنیں گے آپ، نقش حدوث برقدم، نقش
شہدوس بار قدم دم ہم میں دم علی علی. اب اس منزل پر پہنچ کر بے ساختگی آئی کا باد ہے حب مرتضی ساقیہ ہے بدہ مرا تشنے اوز جام منم دم ہم دم علی علی. جامنم اپنی جان کی پرواہ نہیں ہے جتنی اس بادے کی پرواہ ہے جتنی اس جام محبت کی پرواہ ہے. تشنے اوز جامنم دم ہم دم علی علی جام محبت اشخرم پردہ ضبط بردرم جام ملا میں نے ضبط کے پردے کو چاک کیا ناراض سینہ در کشم. اب جب پردہ چاک ہوا تو اب کچھ بھی باقی نہیں رہا دم ہم دم علی. بده مرا تشنے اوز جام منم دم ہم دم علی علی جام محبت اشکرم پردہ ضبط بردرم بردرم پھاڑنا پردہ ضبط بردرم ناراض سینہ در کشم دم ہم دم علی علی. ہاں ہاں اب میں مست بھی ہوں میں مست بھی ہوں پی چکا ہوں پی چکا ہوں اس لیے اب کوئی عالم کچھ نہ کہے مطرب خوش نوا دیا مطرب خوش نوا دیا نغمہ بوالحسن سرا. ارے کوئی نغمہ چھیڑ دے ابوالحسن والا دست دنم زیرو بم میں نیچے اوپر برابر ہاتھ مارتے رہوں گا دم ہم دم علی علی. اور اس طرح سے ناراض ہائے ہو کشم مطرب کی آواز بھی آ گئی میں نے جام بھی پی لیا پردے ضبط کو بھی چاک کر دیا میں نے مطرب کی آواز سنی ظاہر ہے کہ میں نے اپنے آپ کو اس مہویت میں ڈال دیا کہ ایک مرتبہ ناراض ہائے ہو کشم. اب ہو میں نے آوازیں لگائیں میری منزل کیا ہے سوی نجف رواں شواں معلوم ہے سوی نجف رما شوم بوسا براستا زنم دم ہم دم علی علی. میں نے چوکھٹ کا بوسا دیا داخل قبا شوم مجھے زیارت کی ضرورت نہیں مجھے اذن دخول کی ضرورت نہیں مجھے پوچھنے کی ضرورت نہیں تیرا بن کے آیا ہوں تیرا غیر بن کے نہیں آیا. داخل قبا شوم داخل قبا شوم اب میں قبے میں پہنچا اب کیا کروں
اب کیا کروں؟ سلام کروں؟ دعا پڑھوں؟ فاتحہ پڑھوں؟ ارے میں کیا کروں جو یہ ساری چیزیں جانتا ہوں کہ تو شعلہ طور قلکفا ہے، تو شمع فروز این نوا ہے، تو شاہد پردہ دنا ہے، تو لاؤ لا کے قریب ہے۔ اتنا سب جان کر اب دعا اور فاتحہ کا کام نہیں ہے، داخل قبا شوم سجدہ بہن سنم کو، سجدہ بہن سنم کو نم۔ اب یہ ذمہ داری اس کی ہے، میرے الفاظ نہیں ہے۔ اب میں نے کسی مقام پر سر کو رکھ دیا، سر رکھ دیا ہم نے، ڈرے جانا نہ سمجھ کر، کافر ہے جو سجدہ کرے بت خانہ۔ داخل قبا شوم نارد ہاؤ یو ہو کنم سوی نجف ربان شمم بوسا